مولک تو اگو کہیں دا محتاج ہی نہ کرے. نسیم صاحب کی بلا پہ فرمیندے ہم چکوال میں انہوں تو سنیا قیامت والے جہاڑے نا جڑا میدان معاشر لگنے تے میدان معاشر لگن تو بعد عرش دے بالکل قریب تو ایک اچھی آواز آمنی ہے غریبی. واہ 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 واہ. جنا لفظ غریبی تے ہے کیتی ہے کتنی ڈھیر ساری راضی ہے پردے والی مخدومہ. جب تک سین راضی نہ ہوئے ہے کی میں نکل دیے سر ہائے غریبی. پیر مرتضی عاشق صاحب مولا تاری زندگی کرے تسی پوری پاکستان کیا دنیا دے بہت بڑے مصائب خان مالک تو کو قرار فرمائے. اے میرے بعد جتنے ذاکرین بیٹھن پاکستان دے بڑے بڑے نام مر عزت والے ذاکر بیٹھن عزت امام حسین عطا فرمے دے نا. تیرا غریبی دی آواز ہے تے اللہ دی عرش تو آواز ہے جبرائیل جی مالک اے کون ہے میرے میدان محشر وچ غربت دی آواز دیوان والا ہت بت کے جبری رکھ سی تے اپنا ولی ہے علی ہے کرے تو اچھی کری ورنہ نہ کریں. عرش تو اللہ دی آواز آنی ہے یا علی تو تے اسد اللہ ہے تو تے میدا شیر ہے اسد اللہ ہو کے کیوں ہے ہائے کھڑا کرے نہیں میں مرا بی بی آئے ہے کرن. اس وقت علی عرش دا پایا نپ جاگ سے مالک آج غریب تو غریب تے بھاوے بے وارث بندہ ہی قبر تو اٹھ کے تیری بارگاہ چ پہ حاضر ہوں دے نا وہ کفن پا کے پہ آن. ذرا کربلا والے پاسے دیکھ میرا حسین بے کفن تیری بارگاہ. واہ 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 واہ. ان ہتھاں کو سلام ہے جڑے ہتھ ماتم سر دا کرن لگ گئے ہو. ان ہتھے کو کتنے سلام کراں جڑے ہتھ سر دے ہتھ پہ مار دینے جڑے ہتھ کھول کے سینے تک نہیں مار سکیا بی بی انہیں کوئی خیرات عطا فرماوے. جدا علی چپ کرے سے نا علی وات ایک آواز آسے ہے غریبی مولا معافی دے میں اللہ سے جبریل ہون کون ہے مالک خود حسین ہے. کوئی اے بندہ جڑا تھکیا نہ ہوئے اللہ سے حسین تو تا سلطان و صابرین ہے تو تا صبر کرنے دا سردار ہے تو کیوں کھڑا ہے کریں دے. اکبر دا جگر یاد آ گئی قاسم دے ٹکڑے عباس دے بازو اصغر دا گلہ اپنے 13 ضربہ ترائے جہاڑے دی پیاس خیمے جنگل کربلا دی تپش. اس وقت میں نے عباس دی قسم ہے تو ہے نہ کرے تے بی بی تانو ہے دی خیرات دے وے جے کرے تے اچھی چا کری. اس وقت حسین ماتم کرے سے تیرے اکھیں دے سامنے میدان معاشر ہتھ بات کیا سے مالک نہ اکبر دا جگر نہ قاسم دے ٹکڑے نہ عباس دے بازو نہ اصغر دا گلا تے بات روندا کیوں ہوئی ماتم کر کے اکھ سے پروردگار میں پتر ہم علی دا میں بغیر کفن تو اٹھیا علی دی ہے نکل گئی ہے. او ذرا شام والے پاسے دیکھ میری 4 سال دی سکین ہے اج یوں میلا چولا پا کے بدھے ہوئے ہتھاں دے واہ واہ سر تے ہاتھ مار جے سکینہ دا درد. اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ مان. تو کو مولا زیادہ عزت دے شمسی صاحب تو کو مولا دے مصائب خان ذاکر ہو حوصلہ کرائے. تو آجے بابے مرحوم آل اللہ مقام ہوں دا لفظ آکھن کو کیسر بھائی بھٹی صاحب جنہاں دا نا لوو تے ذاکر دی مجلس لگ بین دیئے کیسے کیسے بندے دنیا تو ٹوک گن جنہاں دا قبرہ ساڑے تو مہنگی ہیں. میں حسین دی قسم ہے بھٹی صاحب دا جملہ ہے بھٹی صاحب آدھے ہوں دین جس حسین دے پتر برکے چپلین اللہ جانے ہوں دیاں بھیڑا کتنیاں پردہ دار ہیں. واہ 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 واہ. او سر تے ہاتھ مارو چا سر تے ہاتھ مار تیری کرمی حسین دی بھینڈے دی بیٹھی مارو چا سینے تے ہاتھو سائیں. میں نوکرا سائیں مک گئی ہے میری مجلس مک گئی ہے میری مجلس. حسین دی دھی دی غربت پڑھنا اوکھا کم ہے. میں حسین دی قصہ میں اللہ سید محمد مہدی بحر العلوم اے او عالم دین ہے جائے 5ویں اشرے محرم دے حسین دی قبر تے پڑھن حسین دے حکم نال جیو ان دی خواب وچ حسین ہے پیر چوم کے حسین دے مولا تو صابراں دا سلطان ہے مولا میں پوری تاریخ تہاڈی پڑھی ہے مولا تے اکبر دی برچھی تے ہے نہیں کیتی قاسم دے پٹھڑی تے ہے نہیں بھی کیتی عباس دے بازو چاون گئے تے آکھیا میں غریب تھی گیا تے ہے نہیں کیتی مولا کنی کربلا اج تہاڈی ہے نکلی ہے. میں صدقے تھی میں اس گرمی وچ ہے کرن والے حسین ادن تو سید ہے میری نسل وچ ہے میں تے کو دسے نہ تو میرے ماتمیوں کو دسے شاید کوئی حسین دی غربت ہے چا کرے. مولا فرمیندے دو مقام ان کربلا تے جتھا میری ہے نکلی ہے مولا کیڑے فرمیندے پہلی ہے نکلی ہے جڑا اصغر کو تیر لگے دو
ਦੂਜੀ ਹੈ ਨਿਕਲੀਏ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਕੀਨਾ ਮੈਦਾਨ ਚ ਮਿਲਣ ਆਈਏ। ਕੋਈ ਹੱਥ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰੇ ਚਾ ਜਵਾਨ, ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਸਿਰ ਦੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਤਾਂ ਕਿ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁੱਕੇ ਸੁਨਤ ਜ਼ੈਨ ਵੀ ਹੈ ਸਿਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਦੀਆ ਦੇ ਮੌਲਾ ਅਕਬਰ ਦੇ ਜਿਗਰ ਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ, ਅਸਗਰ ਦੇ ਗੱਲੇ ਤੇ ਕਿਉਂ? ਬੰਦਾ ਪੱਥਰ ਦੇ ਜਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉੱਚੀ ਨਾ ਕਰੇ। ਹੁਸੈਨ ਅਦਨ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸਗਰ ਦੇ ਤੀਰ ਤੇ ਹੈ ਨਿਕਲੀਏ, ਜਿਹੜੀ ਹੁਰਮਿਲ ਕੁੱਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਤੀਰ ਮਾਰੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਪਿਆ ਚੁੰਮਦਾ। ਵਾਹ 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 ਵਾਹ। ਤੇ ਮੌਲਾ ਸਕੀਨਾ ਦੇ ਵਕਤ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਲੀ ਆਈ? ਸ਼ਬੀਰ ਫਰਮੇਂਦਨ ਮੇਰੀ ਧੀ ਚੌਥੇ ਕਦਮ ਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਕੁੱਤੇ ਮੇਰੀ ਗਰਦਨ ਦੇ ਪੰਜਵੀਂ ਜ਼ਰਬ ਮਾਰੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਧੀ ਮੇ ਆਈਏ ਜਿਵੇਂ ਛਿੱਕ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦੇ। ਸ਼ਿਮਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੱਥ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਦੇਈ ਕੋ ਨਾ ਮਾਰਿੰਦਾ ਛੁੜਾਵੇਂ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਵੰਨਾ ਅਬਾਸ ਮੌਲਾ ਤੇ ਮਾਤਮੀਆ, ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਿਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਓ ਹੁਸੈਨ ਆਦਿਲ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਦੀ ਕੁੱਤੇ ਸ਼ਿਮਰ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੰਜਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸੱਟ ਕੇ ਇੱਕ ਹੱਥ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦੇ ਵਾਲੇ ਚ ਪਾਏ, ਦੂਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਤਮਾਚੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ। ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜਿਗਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੈ ਸਕੀਨਾ ਦੇ ਤਮਾਚੇ। ਯਾ ਹੁਸੈਨ